کہ تیرے درد کے ٹکڑے
خلد کیسا کیا چاہیے، ارے کس کا وطن ہم کو صحرا امام کا بھائی ہے، الحمدللہ ہم جنت طلب کرنے والے ہیں، ہمیں حکم دیا گیا جنت مانگو، دوزخ سے اللہ کی پناہ مانگو، جنت کی توہین کرنے والا یہ کفر ہے جنت کی توہین کرنے والا، الحمدللہ۔